سب سے پہلے میں سکھر کی جو انتظامیہ کو، سکھر کے سندھ ہاکی ایسوسیشن کو اور پاکستان ہاکی فیڈریشن کو جو ہے نا مبارکباد دوں گا کہ جنہوں نے سکھر جیسی جگہ پر بھی یہ ایک ٹورنامنٹ آرگنائز کیا، اور اس کے گراؤنڈ کو دیکھ کے، اس کے ایٹماسفیئر کو دیکھ کے، اس کے اسٹیڈیم کو دیکھ کے یہ پتہ لگ رہا ہے کہ سندھ میں ہاکی ہونے سے ینگسٹرس کو، سندھ کے ینگسٹرس کو بہت فائدہ ہوگا۔ نمبر دوسری بات جو کہ ریپرزنٹیشن سندھ کی جو ہے پاکستان کے لیے کم ہے وہ بڑھ جائے گی، کیونکہ اس سے شوق پیدا ہوگا، کیونکہ یہاں کے جو لوکل لوگ ہیں، آس پاس کے جو لوکل لوگ ہیں، وہ اب اپنے ہیروز کے ساتھ کھیلتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھیں گے۔ تو یہ ایک بہت اچھا اقدام ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی گراس روٹ لیول پہ بیٹرمنٹ کے لیے ایک بہت اچھا قدم ہے۔ اینڈ آئی وش آل دا بیسٹ ٹو دا سکھر مینجمنٹ کے جی کے اور خورشید شاہ صاحب کو کہ ان کے جو شہر میں یہ ہو رہا ہے ٹورنامنٹ، اور ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کے لیے اور بھی اور زیادہ اس کو کامیاب کرنے کے لیے اور ٹورنامنٹس کرانے کے لیے اور ان کو اور زیادہ گرانٹ دینے کے لیے وہ آگے آئیں اور ان کو گرانٹ دیں۔ تھینک یو۔